आदाब नाजरीन, मुद्दत से भटकी छाऊँ है कोई चिनार दे, मौला मेरी ज़मीन को फिर से बहार दे। फिर ज़ैफ़रां के खेत में खातूं हो नगमज़न, खुशबू को फूल फूल को फिर लालज़ार दे। ये दुआ से शुरू करते हैं आज का ये हमारा प्रोग्राम जो गुफ्तगू पे मबनी है, और गुफ्तगू एक ऐसी मिलनसार हस्म खातून से जो न सिर्फ़ कलमकारा हैं, तजिया निगार हैं, स्कॉलर हैं, बल्कि अपनी शख्सियत में ख़ुद एक ऐसा आईना है जिसमें बहुत सारे तजुर्बात का अक्स है। मेरी मुराद है डॉक्टर नाइला अली खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत खुशी है कि मैं आज आपके साथ महव गुफ्तगू हूँ। बहुत कहाँ से शुरू करूँ सोच रहा था मैं अभी जब कैमरा ऑन हुआ। जी ऐसा करते हैं आपकी शख्सियत से शुरू करते हैं। ज़रूर। कुछ अपने बारे में बताइए। अपने बारे में मैं क्या बताऊँ, मैं कश्मीरी हूँ जी और मेरा बचपन श्रीनगर कश्मीर में गुजरा है। जी मेरी पढ़ाई स्कूलिंग यहाँ पे हुई प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट स्कूल में, जी और 18 साल की उम्र में मैं दिल्ली चली गई। वहाँ पे मैंने अपना बीए किया इंग्लिश ऑनर्स में। ओके उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी से मैंने अपना एमए किया, वो भी अंग्रेज़ी ऑनर्स में। जी फिर वो कंप्लीट करने के बाद मैं वापस अपने घर आई और यहाँ एक आध साल वुमेंस कॉलेज में मैंने पढ़ाया एज एन एड हॉक लेक्चरर। तो वहाँ पे मैंने अंग्रेज़ी लिटरेचर पढ़ाया। जी जी और 1998 में मैं और मेरे मियाँ अमेरिका चले गए। वहाँ पे मैंने अपनी पढ़ाई परस्यू की, दूसरा एमए किया मैंने अंग्रेज़ी में वहाँ, और उसके बाद पीएचडी किया वो भी अंग्रेज़ी में। और 1998 से मैं अमेरिका में पढ़ा रही हूँ, पहले यूनिवर्सिटी ऑफ ओक्लाहोमा में, उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का में। तो बचपन अपना मुझे बहुत अच्छी तरह याद है। बहुत ही खूबसूरत वक्त था वो, बहुत प्यार मोहब्बत का वक्त था। मेरे रिश्तेदार इर्द गिर्द थे, हमारे वालिदैन तो पूरे वक्त होते थे साथ, और इनका इन्फ्लुएंस मेरे पे बहुत रहा। जो भी मैंने अदब के बारे में सीखा है, अपने कल्चर के बारे में सीखा है, मज़हब के बारे में सीखा है, अपने तरीक़ों के बारे में सीखा है, उसका पूरा क्रेडिट मेरे वालिदैन को जाता है। जी और माशाल्लाह दोनों तरफ से मेरे वालिद का ख़ानदान और मेरी वालदा का ख़ानदान भी बहुत बड़े ख़ानदान है। जी तो चचा, पुफियाँ, मामू, खाला वग़ैरह हमेशा वो इर्द गिर्द हमारे रहे। और मेरी खुशकिस्मती थी कि उस पीरियड में उतना अफेक्शन मुझे मिला जिससे मेरी ग्रोथ हुई, इमोशनल ग्रोथ हुई। जी जी और मेरे वालिदैन ने हमेशा मुझे इनकरेज किया कि मैं कोशिश करूं कि मेरी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ भी साथ साथ हो। प्रोफेसर साहब ये बताइए, आपके घर में माशाल्लाह आपने कहा ये इमोशनल अटैचमेंट तो ज़रूर रही होगी। किसके साथ ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट थी घर में? इमोशनल अटैचमेंट हमेशा रही है और अभी भी है अपने वालिदैन के साथ। मैं इकलौती औलाद हूँ, जी तो सारा अटेंशन मेरे वालिदैन का मेरे पे रहा पूरे वक्त, क्योंकि भाई बहन थे नहीं जिनके साथ वो प्यार बांट सकें या अटेंशन बांट सकें। तो हर वक्त मेरे पे रहा। और वालिद का जो इन्फ्लुएंस है मज़हबी मामलात में, जी अदबी मामलात में, जी कल्चर के मामलात में, वो बहुत रहा मेरे पे। वालदा का भी बहुत रहा। लेकिन वालिद की प्रेजेंस से ये हुआ कि मैंने एक ऑब्जेक्टिविटी गेन की, क्योंकि मेरी वालदा की बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैचमेंट है अपने ख़ानदान के साथ, अपने भाइयों वगैरह के साथ। जी लेकिन अपने वालिद की इन्फ्लुएंस की वजह से एक ऑब्जेक्टिव नज़रिया गेन किया मैंने, जी जिसकी वजह से मैं देख पाई, या मेरा ख़्याल है, मैं अपने आप को ये हमेशा कंसोल करती हूँ ये बोल के कि मैं देख सकती हूँ कि गलतियाँ कहाँ हो रही हैं। आपकी नज़र में आपके नाना क्या थे? बताइए ना, पहले नाना कौन थे? ये थे जी, मेरे नाना शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब थे। और मेरी नज़र में मेरे नाना एक लार्जर दैन लाइफ पर्सनालिटी थे। जी और बचपन में तो खैर हर वक्त मुझे इस बात का एहसास था कि इनका कंट्रीब्यूशन क्या रहा था। इन्होंने कश्मीर में किस किस्म के पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशंस लाए थे। ज़ कथ बोजान पे मैं अत याद कि बज अकिस बोन हिंद शहजार अस्तर या जन फांफले मुशा कूर उसके तरफ बाद में आप लिटरेचर की तरफ आ गए। जी
فکشن کی جانب اور وہ بھی خواتین کے حوالے سے. جی جی آپ کو لگا کہ خواتین کے لیے ضروری ہے لکھنا خاص کر کشمیر میں؟ جی میرے خیال سے مجھے یاد ہے کہ میرے خیال سے میں 12ویں میں تھی. اس وقت میرا ایک سبجیکٹ پولیٹیکل سائنس تھا. جی ہائی اسکول میں نے کوٹھی باغ میں کیا. جی تو پریزنٹیشن کانونٹ کے بعد 11ویں اور 12ویں میں نے کوٹھی باغ ہائی اسکول میں وہ کلاسز کمپلیٹ کی. جی اور میرا ایک سبجیکٹ اس وقت پولیٹیکل سائنس تھا. اور مجھے یاد ہے 12ویں میں نیا کشمیر مینیفیسٹو میں نے بہت غور سے پڑھا. اور اس مینیفیسٹو میں ویمنس چارٹر تھا, وہ بھی میں نے بہت غور سے پڑھا کہ عورتوں کی ایمانسپیشن پہ, عورتوں کی تعلیم پہ, عورتوں کی امپاورمنٹ پہ کتنا ایمفسس دیا گیا تھا نیا کشمیر مینیفیسٹو میں. اور میں نے خود یہ اپنے بچپن میں دیکھا کہ لڑکیوں کی پڑھائی پہ, لڑکیوں کی, عورتوں کی پروفیشنلائزیشن پہ کشمیری معاشرے میں کتنا ایمفسس تھا. ہندوستان کے جو باقی علاقے ہیں, جو باقی اسٹیٹس ہیں, یا جو یہاں باقی مسلمان کمیونٹیز ہیں ہندوستان میں, ان یا بر صغیر میں, وہاں پہ میں نے اتنا ایمفسس نہیں دیکھا جتنا کہ کشمیر میں ہے. یہ جو آپ نے کتاب ایک شائع کی ہے جس کا علی محمد گلکار صاحب نے بھی جی اردو میں ترجمہ کیا ہے, جی یہ اسی حوالے سے آپ نے لکھا ہے کہ ہند پاک رغابت کی بنیاد کشمیر میں اسلام, خواتین و تشدد. ذرا میں اپنے ناظرین کو یہ کتاب پہلے دکھا دوں آرام سے. یہاں پہ اور 2 کتابیں ہیں میرے پاس, میں پہلے ان کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. فکشن آف نیشنلٹی ان ایرا آف ٹرانسلیشن. جی یہ دکھا, ذرا اس پہ کچھ بتائیے کتاب کس حوالے سے. میں نے اپنا PhD یونیورسٹی آف اوکلاہوما سے کیا ہے, جی جو کہ امریکہ میں. جی اور میں نے اپنی ڈسرٹیشن لکھی ہے ساؤتھ ایشین لٹریچر پہ. زیادہ ایمفسس ہے جو لٹریچر بر صغیر کا ہے. تو کچھ آتھرز ہیں ہمارے ساؤتھ ایشین جو ویسٹ میں بھی بہت مشہور ہیں, ان کی ناولز کو میں نے اس کتاب میں اینالائز کیا ہے. امریکہ میں زیادہ بیٹھی جی آپ, جی کشمیر میں بچپن گزارا آپ نے. جی کشمیر تو بہرحال آپ زبان سے واقف ہی ہیں. جی اتنی خوبصورت اردو آپ نے کہاں سے سیکھی؟ اتنی بہت شکریہ. اردو میں نے سیکھی ہے اپنے والدین سے. جی دونوں بہت خوبصورت اردو بولتے ہیں. جی میرے والد کو بہت شوق ہے اردو ادب کا, اردو کتابیں وہ بہت پڑھتے ہیں. ان کی لائبریری میں آپ کو اس کے بعد دکھاؤں گی. ان کی لائبریری, ان کی کتابوں کی کلیکشن بہت رچ ہے. اور مجھے یاد ہے بچپن میں, خیر بچپن میں بھی بالی ووڈ کا بہت اثر تھا. جی اور جو بالی ووڈ ایکٹرز ہیں ان کی پروننسیشن, اس زمانے میں کچھ تھے, دلیپ کمار وغیرہ تھے جو بہت خوبصورت اردو بولتے تھے. کچھ اور بالی ووڈ ایکٹرز تھے جن کی پروننسیشن اتنی خاص نہیں تھی. تو مجھے یاد ہے اردو کا سبق پڑھتے وقت ایک بار میں نے خدا کہا, اور اس وقت میرے والد نے مجھے ہاتھ پہ ڈنڈے سے مارا. خدا بولو, غلط تلفظ نہیں. الیکٹرانک میڈیا میں اپنا یہ فن دکھانے کا جو آپ کا کہنے کا انداز ہے, کبھی ریڈیو میں کوئی پروگرام ایسا جو آپ کو یاد ہے, یا ٹیلی ویژن پہ؟ ٹیلی ویژن میں خیر 1-2 ہوئے ہیں امریکہ میں. جی کشمیر میں مجھے بالکل یاد نہیں ہے, کیونکہ جیسا کہ میں نے کہا 18 سال کی عمر میں دلی چلی گئی. جی وہاں پہ کالج اور یونیورسٹی کی میں نے. اس کے بعد مجھے موقع نہیں ملا ٹیلی ویژن پہ کوئی پروگرام کرنے کا. تو اس وقت مجھے بڑا شوق تھا کہ میں اینکرنگ کروں, لیکن میرے والدین کو بالکل شوق نہیں تھا. اور میرے والد ہمیشہ کہتے تھے لکھو, اخباروں کے لیے آرٹیکلز لکھنے ہیں شوق سے لکھو, کتابیں لکھنی ہیں شوق سے لکھو, لیکن ریڈیو وغیرہ سے دور رہو. آپ دنیا کے مختلف ممالک خاص کر امریکہ میں رہے. جی سماجی معاشرتی طور پہ تو آپ کو ڈفرینس لگا ہی لگا, جیسا آپ نے خود کہا. جی کہتے ہیں یہ جنت ہے. آپ نے تو اس کا موازنہ باقی اور ممالک سے کیا ہوگا جو کافی ڈیولپڈ ہیں. جی کہاں پہ ہے یہ جنت, کس نظریے سے جنت ہے آج بھی؟ خیر جنت بے نظیر اس لحاظ سے ہے کہ یہ میرا گھر ہے. میرا بچپن یہاں گزرا ہے, میری پرورش یہاں ہوئی ہے. اس خوبصورت نوٹ پہ ہی ہم آپ سے رخصت لیں گے. بہت شکریہ. اور مجھے تو لگا کہ یہی ناظرین کہ انہوں نے سر اٹھانے کی بات کی کہ ہر جگہ پہ سر اٹھایا جائے. شاعر نے بہت پہلے کہا ہے, ہزاروں عظمتیں قربان اس دامن کی عظمت پر جو مجبوری کے عالم میں بھی پھیلایا نہیں جاتا.
محبت کے لیے کچھ خاص دل مخصوص ہوتے ہیں، یہ وہ نغمہ ہے جو ہر ساز پہ گایا نہیں جاتا۔ اللہ حافظ۔